बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे नहम की इस्लामियात, रुकू नंबर 1 आयत 1 ता 10 का तर्जुमा पढ़ेंगे। जी, सूरत अनफाल को हम शुरू करने से पहले इसके तारुफ पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ये मतनी सूरत है, इसके 10 रुकू हैं, 75 आयत हैं। ये 9वें पारे से शुरू कर 10वें पारे में ख़त्म होती है। ये सूरत 2 हिजरी में जंग बदर के बाद नाज़िल हुई। ग़ज़वे बदर इस्लाम और कुफ़्र की पहली जंग थी। इस सूरत में इस पर मुफस्सल तबसरा किया गया है। जंग बदर तारीख़ इस्लाम में वो वाह जंग थी जिसमें मुसलमानों की तादाद सिर्फ 313 थी। ये जंग बदर के मकाम पर हुई। बदर एक गाँव का नाम है जो मदीना मनव्वरा से 80 मील के फासले पर वाक़ है। इसमें हम बात करेंगे जंग बदर के तबसरे की, माल गनीमत की, कैदियों के साथ सलूक की, हिजरत की अहमियत की, कुफ़ार के साथ मुकाबले की सूरत में क्या हदायत मिली है, लड़ाई के आदाब, मोमिनों की सिफत, जहाद की तैयारी, ये इन सब चीज़ों पे हम बात करेंगे इसमें। अब हम अपना रुकू शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूनका सवाल करते हैं अनिल इन्फाली माल गनीमत के बारे में। कुलिल इन्फालू कह तो माल गनीमत लिल्लाहि अल्लाह का, व रसूलुहु और उसके रसूल का, वत्तकू पस डरो अल्लाह से, व अस्लिहु और सुलह रखो ज़ात बैनकुम आपस में, व अतियुल्लाह और अल्लाह की इताअत करो, व रसूलुहु और इसके रसूल की, इन कुंतुम मोमिनीन अगर तुम मोमिन हो। ए मोहम्मद, मुजाहिद लोग आपसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ्त करते हैं। कह तो कि माल गनीमत खुदा और उसके रसूल का माल है, तो खुदा से डरो और आपस में सुलह रखो अगर आप ईमान रखते हो। इस आयत मुबारका में माल गनीमत की बारे में वजाहत की गई है कि इसका मालिक तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। लिहाजा मज़ीद मालूमात के लिए अल्लाह ताला के हुक्म का इंतज़ार करो। अब जो हुक्म दिया गया है इस पर अमल करो। मुसलमानों का यह फ़र्ज़ है कि वो अल्लाह और इसके रसूल के हुक्म को माने और इसमें अपनी ख्वाहिशात का कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। ईमान लाने का मतलब ही होता है ताअत व बंदगी। इस लड़ाई में नौजवान मुसलमान आगे बढ़कर लड़ रहे थे, बड़े लोग उनकी पुश्त पनाही कर रहे थे। कुछ सहाबा कराम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत पर मामूर थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नौजवानों का हौसला बढ़ा रहे थे। इनमें से हर एक कह रहा था कि माल गनीमत पर मेरा हक़ ज़्यादा है। इस झगड़े के फ़ैसले के लिए अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई। आयत नंबर 2 है, इन्नमल मोमिनीना, हकीकत यह है कि मोमन अल्लज़ीना वो लोग, इज़ा ज़ुकिरुल्लाह जब जिक्र किया जाए अल्लाह का, वाजिलत डर जाते हैं, कुलूबुहुम दिल उनके, व इज़ा तुलियत जब पढ़ी जाती हैं अलैहिम उन पर आयतुहा इसकी आयतें, ज़ादतहुम ज़्यादा हो जाते हैं उनका ईमान, व अला रब्बिहिम यतवक्किलून अपने रब पर भरोसा रखते हैं। मोमन तो वो हैं जब खुदा का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं। जब उन्हें इसकी आयत पढ़कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है, वो अपने रब पर भरोसा रखते हैं। इस आयत मुबारका में बताया गया है कि जब मोमिनों के सामने अल्लाह का जिक्र किया जाता है तो उनके दिल काम जाते हैं। कुरान मजीद की तिलावत सुनते ही उनके ईमान ताज़ा हो जाते हैं। वो हर हाल में अल्लाह ताला पर भरोसा रखते हैं, उसी से अपनी हाजत तलब करते हैं। यतवक्किलून अल्लज़ीना युकीमुस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और वो जो नमाज पढ़ते हैं और जो माल हमने उनको दिया उसमें से नेक कामों पर ख़र्च करते हैं। ये भी मोमिनों की सिफत है कि जो माल अल्लाह ताला ने उनको दिया उसमें से अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं और नमाज कायम करते हैं। उलाइका हुमुल मोमिनूना हक़्क़ा, यही सच्चे मोमिन हैं। लाहुम उनके लिए दाराजतन दर्जे हैं, इंदा रब्बिहिम इनके रब के नज़दीक, व मग़फ़िरतुन और बख्शिश है, व रिज़्क़ुन करीम और इज़्ज़त की रोज़ी है। यही सच्चे मोमिन हैं, उनके लिए उनके रब के यहाँ बड़े बड़े दर्जे और बख्शिश की रोज़ी है। पहले तो मोमिनों की सिफतें बयान की गई। अब इसमें बताया गया है कि यही लोग जो हैं वो सच्चे मोमिन हैं और उनके लिए अल्लाह ताला के पास बड़े दर्जे और
عزت کی روزی ہے۔ کما اخرجکم، جس طرح نکالا تجھے، ربکا تیرے رب نے، من بیتک بالحق، تیرے گھر سے حق کے ساتھ، تدبیر کے ساتھ، وَإِنَّ فَرِيقًا، ان میں سے ایک جماعت، من المؤمنین، مومنوں میں سے، لاکارہون، ناخوش تھی۔ تمہارے رب نے تم کو تدبیر کے ساتھ اپنے گھر سے نکالا، اس وقت مومنوں کی ایک جماعت ناخوش تھی۔ ان آیت مبارکہ میں غزوہ بدر کے موقع پر کچھ مسلمانوں کی دلی کیفیت بیان فرمائی گئی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لڑائی کا حکم دیا اور ابو سفیان کے تجارتی قافلے کے بجائے ابو جہل کے مسلح لشکر کو سامنے پایا تو ان میں لڑائی کے لیے ہچکچاہٹ پیدا ہوئی۔ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جھگڑنے لگے، یجادلونک، جھگڑنے لگے، فی الحق، حق بات میں، بعد ما تبین، اس کے بعد کہ ظاہر ہو گیا، کانما، گویا کہ یسوقون، دھکیلے جاتے تھے، الی الموت، طرف موت کے، وہم ینظرون، وہ دیکھ رہے تھے۔ وہ لوگ حق بات کے ظاہر ہوئے پیچھے تم سے جھگڑنے لگے، گویا موت کی طرف دھکیلے جاتے ہیں۔ تو کچھ لوگ جو تھے وہ جھگڑنے لگے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کی مدد اور فتح کا وعدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے واضح بھی ہو چکا تھا۔ کچھ منافقین نے باتیں بنا بنا کر مسلمانوں میں بزدلی اور خوف پیدا کر دیا، کیونکہ یہ جان بوجھ کر موت کے منہ میں جا رہے تھے، مگر اللہ کی مرضی یہ تھی کہ قریش اس مرحلے پر فیصلہ کن مقابلہ ہو، کیونکہ یہی موقع کفار سے بدلہ لینے کا تھا اور حق و باطل میں فرق کرنے کا تھا۔ وَإِذَا يُعِدُكُمُ اللَّهُ، اس وقت جب وہ وعدہ کرتے تھے تم سے، احد الطائفتین، دو گروہوں میں سے ایک گروہ، انہا لکم، کہ وہ تمہارے لیے، وتودون، تم چاہتے تو، ان غیر ذات شوکۃ، کہ بغیر ہتھیار کے، جو گروہ ہے، یکون، ہو جائے، لکم، تمہارے لیے، ویرید، اور اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا تھا، یرید اللہ، اللہ تعالیٰ ارادہ کرتا تھا، ان جو حق کو وہ سچ ثابت کر دے، حقاً حق، بکلمات، ساتھ اپنی باتوں کے، وَیَقْطَعُ دَابِرَ الْکَافِرِینَ، اور کاٹ دے کافروں کی جڑ۔ جب وہ دو گروہوں میں سے، اس وقت کو یاد کرو جب تم سے خدا تعالیٰ نے وعدہ کیا تھا کہ ابو سفیان، ابو جہل کے دو گروہوں میں سے ایک گروہ تمہارا مسخر ہو جائے گا، اور تم چاہتے تھے کہ جو قافلہ بغیر ہتھیار کے ہے وہ تمہارے ہاتھ آ جائے، اور خدا چاہتا تھا اپنے فرمان سے حق کو قائم رکھے اور کافروں کی جڑ کاٹ کر پھینک دے۔ اس آیت مبارکہ میں اس واقعے کی طرف اشارہ ہے جب ہجرت کے دوسرے سال سرداران قریش نے مدینہ پر حملہ کیا۔ اس زمانے میں ایک تجارتی قافلہ شام سے مکہ کی طرف مدینہ کے راستے جا رہا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے معلوم ہو گیا کہ ایک گروہ مکہ سے اور دوسرا شام سے آ رہا ہے۔ آپ نے مسلمانوں میں فرمایا، ان میں سے ایک گروہ کے ساتھ جنگ ہوگی اور اللہ تمہیں فتح دے گا۔ چونکہ تجارتی قافلہ تھوڑے افراد پر مشتمل ہے، اس لیے مسلمانوں کی خواہش تھی کہ ان سے مقابلہ ہو، کیونکہ مسلمان بے سر و سامانی اور کمزوری کی حالت میں تھے، لیکن اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا فیصلہ دوسرا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے فیصلے کے مطابق مکہ سے آنے والے جنگی گروہ سے لڑنے کا حکم دیا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ 313 مسلمان اپنے سے بڑے لشکر کو شکست دی۔ استغیثون، جب تم فریاد کرتے تھے، ربکم، اپنے رب سے، فاستجاب، پس قبول کر لی اس نے، لکم، تمہارے لیے، انی ممدکم، کہ میں مدد کروں گا تمہاری، بِأَلْفٍ من ملائکتی، فرشتوں سے، مردفین، لگاتار آنے والے، آگے پیچھے آنے والے فرشتوں سے۔ جب تم فریاد کرتے تھے اپنے رب سے تو اس نے تمہاری دعا قبول کر لی اور فرمایا کہ تسلی رکھو، ہم 1000 فرشتوں سے جو ایک دوسرے کے پیچھے آتے جاتے ہیں تمہارے مدد کریں گے۔ اس آیت مبارکہ میں حق کی فتح اور باطل کی شکست کا ذکر ہے۔ غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں کا ایک گروہ خوف زدہ تھا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کے سامنے انکار کی جرأت نہیں تھی، لیکن دل میں سخت ڈرا ہوا تھا، گویا وہ موت کے منہ میں جا رہے ہیں۔ جب لڑائی شروع ہوئی تو سب نے دیکھ لیا، حق بات وہی ہوئی جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہی، جو اللہ کی مرضی تھی۔
تاکہ سچ کو سچ کر دے اور جھوٹ کو جھوٹ کر دے۔ خواہ مشرکوں کی ایک جماعت ناخوشی تھی، اس جنگ سے وہ حالات پیدا ہو گئے جن کی بدولت اسلام کے قدم جمانے کا موقع ملا۔ وما جعل اللہ نہیں بنایا اس کو اللہ نے الا بشرا مگر بشارت ولا تطمئن تاکہ اطمینان حاصل کریں بھی اس سے قلوبکم تمہارے دل۔ وما نصر اور نہیں مدد الا مگر من عند اللہ اللہ کی طرف سے۔ ان اللہ بے شک اللہ عزیز غالب حکیم حکمت والا ہے۔ اس خدا نے محض بشارت بنایا تھا اور اس مدد کو اللہ تعالیٰ نے محض بشارت بنایا تھا کہ تمہارا دل اس سے اطمینان حاصل کرے، اور مدد تو خدا ہی کی طرف سے تھی، بے شک خدا غالب حکمت والا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں جب بتایا گیا ہے کہ فتح کی خوشخبری سنائی گی، جب مسلمانوں نے اللہ سے مدد مانگی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرما لی اور وعدہ فرمایا کہ 1000 فرشتوں سے ان کی مدد فرمائے گا، لہٰذا اللہ نے اپنا وعدہ پورا کیا اور کامل فتح نصیب ہوئی۔ اس بے سر و سامانی کی حالت میں اللہ کی مدد کافی ثابت ہوئی، مسلمانوں کو اطمینان نصیب ہوا اور کفار مکہ ذلیل و رسوا ہوئے، کیونکہ فتح کا انحصار ظاہری ساز و سامان پر موقف نہیں ہوتا بلکہ اصل چیز ایمان، اللہ پر ایمان اور اس پر بھروسہ ہے، کیونکہ اللہ سب پر غالب ہے۔ اب ہم ڈائری دیکھتے ہیں۔ سورۃ انفال کا جو رکوع نمبر 1 ہے، جو ابھی میں نے آپ کو پڑھایا ہے، وہ آپ نے مکمل یاد کرنا ہے، اور اس کی آیت نمبر 4 اور 5 جو ہے وہ آپ لوگوں نے گھر کے کام میں اس کا ترجمہ لکھنا ہے، اور آیت نمبر 1 تا 3 جو ہے اس کا ترجمہ آپ نے جماعت کے کام میں لکھنا ہے۔ یہ آپ لوگوں نے 5 آیات کا ترجمہ لکھنا ہے اور مکمل رکوع یاد کرنا ہے۔ شکریہ۔